فأتيته بالقصراء اليماني فأتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلعله كأنه الفجر في ليلة تمامه وكماله فما قامت إلا ساعة وإذا بولد بيد حسن عليه السلام بلن ترسلوات محمد وعلي محمد قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة فأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت القصاء فأقبل الحسن نحو القصاء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت القصاء وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد ظلمت لك فدخل معه تحت القصاء فما قامت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلي محمد قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي وقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت القصاء فدنا الحسين نحو القصاء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختار الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت القصاء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت القصاء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد فقلت السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت القصاء فأقبل علي نحو القصاء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصاء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب آل بعي قد أذنت لك فدخل علي تحت القصاء ثم أتيت نحو القصاء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصاء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت القصاء ولما اكتملنا جميعا تحت القصاء أخذ برسول الله بطرفي القصاء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمدي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أدأهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد
وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا خلقا يدور ولا بحرا يجري ولا فلقا يثري إلا في محبته هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصاء وقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت القصاء وقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومأدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها بلنتر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد وقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا وقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخطك بتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلقا يدور ولا بحرا يجري ولا فلقا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله وقال رسول الله عليك السلام يا من وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت القصاء وقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صل على محمد وعلى محمد وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت القصاء من الفضل عند الله وقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة النجي أما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافي أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم رحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا أن يتفرقوا وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة وقال برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة النجي أما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافي أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرد الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجة وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب القعبة بلنت الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم بحق محمد أنت المحمود اللهم بحق علي الدليل العلى اللهم بحق فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض اللهم بحق حسن أنت المحسين اللهم بحق حسين وأنت قديم الإحسان خلف البرار محمد السكي خلف بارن جي السكي دواجي محمد السكي أسان جي آسان جي والدين جي أبو نحن الكبير صلى الله عليه وسلم فرما مولا جي لن مؤمن فرشي داوي چاوائي خلف بارغاهي لائين قبول مقبول فرما مولا محمد وعلي محمد السكي جي كي مؤمن حليا مجلال جي حليو كان خلف بارغاهي لائين قبول مقبول فرما مولا محمد و آل محمد سکتے جے کہ مومن بیمار ہیں سکتے اب لطا فرما خصوصی اجے کا رات ہے یا رات مخصوص ہے امام زینب علیہ السلام صاحب ان بیمار امام سا منصوبہ ہے
مجھے واسطے خدا خان دعاؤں کرو جے کو بھی بیمار رہے وہ صحت یاب ضرور تھکو مولا امام سید سجاد جے محل شام مارے ہائی کی واپس موتی ہوا ہے نا اکھن ماں خون دا گوڑا کے کرو اساں پانی رون جائے ہوں امام خون دے رو محل مولا سجاد خون رون جائے ہوں واپس مدینے میں جو بودھو نا ایک مولا جو صحابی ہوئے ہو انہیں یہ تو مولا تاہوی گھنی تقریب کتھی آئی ہے مولا جو یہ جملہ ہے مولا جو اشام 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 یہ لفظ بدھی ہے وہ صحابی حت بدھی اردو کرے مولا تاہاں جو بابا شہید تھی ہو کربلا عباس جا بازو کلم تھی ہو کربلا جناب زینب جس سردا چادر لتی کربلا تمہاں شام شام کرے چھو تھر رویو مولا سید سجاد جوے او شام جی بازار میں اوہ منظر مجھے اکھر دے گیا نتھو ہٹے جو شرابی جی دربار میں علی جی دھی ہو جے آئیں اوہ اشارہ کرے چوے دو یا زینب آو یا بابی جی بھیڑا مجھے اللہ دل واسطو آئے جناب امام سید سجاد جی بیماری جو جتی مومن دعا جات بلند کے بیٹھا جتے جتے مجھے آواز بنے تو جنن مجھے دعا جنالے چاہے مجھے اللہ حجو کی راج سکین ان کے سہتیا بھی عطا فرما مولا سب سبنی کے عزادارن کے اس تائی موت نہ جی جیسی ایک مرتبہ قبر حسین جی زیارت نہ کہوں مولا محمد و آل محمد جسد کے ایسا کربلا میں بنی اوہ جگہ پر یہ کھن چاہ رسوں جہ جگہ تے جناب زینب ہے جہ جگہ تے امام حسین ہے جناب زینب جتے بیٹھیا ان کے جنن تلا زینبیہ جناب زینب جو تھی زمین کربلا متھے تھی ماں پنے بھاؤ کے کسندو ڈٹھا ائی امام حسین جو زمین کربلا ہیٹ تھی متا بھین جی نظر موتے پوے آزاداراں دے مظلوم مولا خان دعاؤں کرو مولا مولا سا سبنی کے اس تے موت نہ جی جیسی قبر حسین جی اک مرتبہ زیارت میں کہ مولا محمد و آل محمد صد کے کی دنیا ظلم سا بھر جی ویا ہے حجت خدا امام زمانہ جو جلدی ظہور فرما تاکہ قبر زہرا دے چھاؤں تھی اللہ اکبر ایک نبی جی نیانی ہے نالو تو فاطمہ زہرا مدینے میں جکی بیاہن ہوئے گالیوں کا ناہن نبی جی روزے تے بتیو بھی برن پی جی روزے تے بتیو وہن دھی جی قبر اداس آئے دھی جی قبر تے کو ڈیے بارن واروں کون ہیں مجھے اللہ اسا جی حقیقی وارث امام زمانہ جو جلدی ظہور فرما تاکہ قبر زہرا دے چھاؤں تھیے اسا عزادار جی اربعین تے ونی امام حسین خیالی اکبر جو علی اصغر جو عباس جو پرسو لگائیو نا اوہی اسا عزادار سب گرچی کرے جناب زہرا جی مزار تے ونی جناب زہرا کے پرسو رہی آئی یہ جملہ چون زہرا تو جی حسین جو ہک وار کردو ہوئیو تو سجی سجی رات ننڈ نہ کدی ہے مجھے اللہ محمد و آل محمد صد کے سان گنہ غارن جو ہی قلیل عبادتوں ہی کمزور دعاوں کو بارگاہ مقدس میں قبول ہی مقبول فرما مولا سان سبنی کے با جمائد نماز پہن کی توفیق عطا فرما مولا محمد و آل محمد صد کے عزت زہرا جی عظمت صد کے محمد نبو جی صد کے مجھے اللہ اساں گنہ غارن جو ہی دعاوں قبول فرما ربنا تقبل منا انکا انت سمیع دعا بحق زہرا و ابیہا و بعدہا و بنی اللهم صل على محمد وعلى محمد جی امام زمانہ بلند کر صلوات نعرہ حیدری اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلاتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا علينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا صلاة محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يحصي نعمه العدون فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ونفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أغلب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله دائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط صلوات محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا رسول نعرہ حیدری یا رسول حسینیات زندہ باد حسینیات زندہ باد یزیدیات زندہ باد یزیدیات زندہ باد سوائی زبانی سوائی پڑھو محمد آلی ارزان گرامی خدمت میں عرض ہے تمام سکی تھی کافی تعداد میں گڑ تھیا ہو گڑ تھیا جو سبب علائی چاہی انہیں کہ ماں قصد کیلے قصد سا آئے ہوا کلی نیت سا آئے ہوا کلی ارادے سا آئے ہوا چھوا سوچے آئے ہوا یہ تھی لوانی وان یہ بنا ہے تو سب بھائی ہکری سوچ سا آیا ہو جانا
سبھی ہکڑے ارادے سان آ ہوجن کہ جو علم بدھی کا تو نہیں جرا دو ہکڑے قسم جو ہٹا جو بسم اللہ ہکڑی دی طبیعت ملنگا نہ ہے تو جو ارادہ مقصد ایک بے قسم جو آ سبحان اللہ یہ ہے ہوں دی شان دینیا ہکڑو پڑھے لکھل یونیورسٹی جو شاگردا یا پروفیسر وہ ہکڑو بے ارادے سان ہے تنسان کو تحقیقی مواد ملے کو ایڈو بھلی گال ملے جکا علمی ہوجے توجہ ہے ملم چاہیے تو کا ایڈی گال تھے جے میں نارو لگے مولا جو نعرہ حیدری صلوات پڑھو گڑ جی محمد آل محمد تے ہن جے کدی ایکڑی علمی گال ہوجے بھلی گال ہے نہیں علم علم تے بصیر ہیں قرآن مجید کتنے بصیر یا مفہوم ہیں 1400 سال تفسیروں لکھندے لکھندے انیا لکھدن ہیں نئی تفسیروں آئی ہیں جیرے مختصر علم ہو جی ہاں تو 4 تفسیروں 10 تفسیروں ہزاران جی تعداد میں تفسیروں لکھے ہوئے ہیں اردو میں فارسی میں عربی میں لگے تو قرآن مجید میں تمام بڑی انہائیوں موجود ہیں تمام گھنا اسرار موجود ہیں ہی ہر زمانے میں جترو لکھ دو اتنی نہیں ہوگی قرآن میں ظاہر تھی اترو انہوں کتاب آ اترو عظیم کتاب آ انہی لائن کے معجزہ خالدہ چاہے ہوئے آتے یعنی قیامت تن پیغمبر کے معجزہ قیامت تئیں ہے پیغمبر جو معجزو آ معجزو ایں لکھدا رہو نئیں گالوں نیا سر اسرار نئیں پوشیدہ شیوں نیا پوشیدہ مفہوم ایں مضامین تہاں کے ملدا رہندا ہکڑے مولوی کے بدھو انہی ہکڑی آیت تے اہی گال کئی جگہ تہاں کے نہیں لگی وری بے دی تے بے مولوی بیان کے انہی ساگی آئی جی اہی گال کئی جو تہاں کے نہیں لگی پانچ ہے چاہیے نا ایو سب کچھ قرآن مجید جو معجزہ آمدا دوستو ہن جی اون آئی سلوات پڑھو محمد آل محمد اکبر جی ماں بھی آیت پڑھیا انہیں تے عرض کیا دالت جی ماں عرض کیا تو این گیا جی پڑھیا لکھل آئے ہو جی کہنے قرآن جی تلاوت کندہ آئے ہو قرآن کے معنی سا صبح جی پڑھنگا آئے ہو یا شام جی پڑھنگا آئے ہو تو تمہاں کے سجی حقیقت جی خبر پہنگی تو قرآن چاہے پر حقیقت یہ ہے انہی قرآن جی تفسیر میں کافی شروع کا وقتی عجد مفسر مجھا پیا ہے دار سمجھ میں نہ تھی اچھے سروہ پر محمد آل محمد تے میں بڑی گال دوں گرز کیا قرآن مجید سب کے پڑھل عالم مفتی بڑا بڑا ہر دور میں سانجے اہمہ جے دور میں بھی بڑا مفتی ہویا تاریخ ہوں لکھے ہوں تفسیر ہوں لکھے ہوں حافظ قرآن ہویا یہ ہویا نا چنڈا کربلا میں بھی 900 حافظ قرآن ہوئے حافظ قرآن ہوئے تو ہاں ناراست میں چاہتے ہو رات ماں صحیح تو کہا نا ماں جب واقعی پڑھے ہو ماں تو ہاں کے بودھا جاؤں یہ مجلس ایریا ماں اگلی پیچی دا گاہ لگنا تو کرنے جائے شام میں عبد الملک بن مروان خلیفہ وقت جو دور ہو جائے سائن کے خبرہ وڈی مال فرقہ تھی چکا ہے مفرزہ جبریہ امامیہ توجہ ہے یہ دعوی فرقہ تھی جا عبد الملک بن مروان اموی خلیفہ ان جے دور میں ہکڑا مفرزہ انہوں نے کہے ہوئے دو تو انہوں جو نظریو بدھو مجھا دوستو ایہو نظریو ہو خدا عقل لنو سوچ لنیا سمجھ لنو قرآن قانون موکلیا ہانے خدا وٹ اسا خدا دا محتاج نہیں ہاں اسا خدا دا محتاج نہیں ہانے پنج عقل سان کم کرنا عقل ہاں کم بچنا یہ مفوضہ جبریا چون تھا باما جے کو کچھ تھے تو انسان کرے تو خدا تو کرے انسان مجبور ہے
جبریہ منا جبرا اللہ جی طرفان کنٹرول تمہاں ہتھ متھے نتھا کرے سکو پر یہ ہتھ متھے خدا جی خدا تو کرائے خون کہو تھا خدا تو کرائے قتل کہو تھا خدا تو کرائے یہ جبریہ ہے تمہاں پانے میں کے ڈٹھون دو اے اتے مناظر تھی جے کے نا مفوضہ ہا انہاں جو اگر وڈو عالم چاہی جے کو مسلمان حضر کرے ماں حاضر آئے اتے شام میں کو مہینوں سوا یا دہ دین پندرہ دین مناظر تھے کہ انہی مفوضہ کو دار کھٹی نہ سب نے کہا رائی خلیفہ وقت کے چاہی ہوں سہی دار مسلو حلقی کٹی اے مفوضہ جے کہن یہ تو تمہیں مقتے نکری گا تھوڑا خیال کجو موڑے خیال کجو بھلی گال جو ماں چاہ کہا سجے دمشق جا علماء آس پاس جا مفتی نتھا کھٹے سگن ماں چاہ کہا جو نہ اندہ بندو بست کہو ورنہ نظر ہو پھیل جیوی دو تو اسلام نابود تھی دو خدا اور کاشے کا نہیں یہ جو نہ کاشے کا نہیں تو فریز کہی حوالے کرے چھڑی ہاں اسان جے وس میں آتے جو کو کہیوں وہ اسان کہیوں کہ بھی دال میں خدا جا محتاج نہ ہیں خدا کا مدد جی ضرورت نہ ہے یہ جو وہ مکہ کے جوان ان ماں سب بھی کے خبر ہوں دی توجہ آئے ہیں نا ہم سمجھ دا چاہیے انہی کا کیر بھی کون کھٹ دو انہی کے کیر بھی نہ ہارائیں دو انہی کے کو بھی شکست نہ لیں دو اگر بھی دو تو حضرت امام محمد واقر علیہ السلام ہن شام سلوات پڑھو کر جی محمد آل محمد اگر شکست آئی حضرت امام محمد باقر علیہ السلام جو ذریعہ تھی دی ورنہ کو ہتے سبھی آزمائے چکا ہوں شام مرکز علم جو بڑا بڑا مفتی موجود ہیں بڑا بڑا حافظ موجود ہیں جو ٹھیک ہے قاصد موکلے ماں موکلے حضرت نے مجھے التماس ہے تہاں شام اچو اے آہے مسئلہ جو کو ایک علمیہ مناظر ہوا قاصد آئے امام علیہ السلام وٹو پیغام دی نہیں حضرت جب ماں سن رسید آیا ماں نتھو نہیں سکا حضرت صاحب دیکھے وٹھی ہوئے حضرت صاحب نوجوان ہو جائے بالکل نوجوان مانا تو علی صدا ان مجھے فرزند کے وقت ہوئے ان جو سے ٹھیک آیا ملاقات تھی عبد الملک جو ہی نوجوان ہو تمام بڑو ہوشیار مانوا ہے مناظر نہ کرائے ہے نہ کھٹی سکتا ہوں نکھا ہرائے بھی دو وہ انیا مدینے وارن بھی سمجھے پست تھی گیا پوئیتے تھی گیا یہ مسئلہ ہو کن جو نہ صحیح آئے ہو آج بھلا مناظر کرائے ہو نسان چاہتے تھے برحال گڑ تھیا وڑا وڑا مفتی علماء تہاں جو امام اسان جو مولا حضرت صادق علیہ السلام تھے سلوات پڑھو محمد آل محمد تھے سبھی بیٹھا جلسو شروع تھے سوال جواب یا شروع نہ تھیا ان کے صحیح جو کو اترا مانو علماء ہارائے چکا تہاں سمجھو تو ان وقت کہ جی یہ وہ یعنی طاقت ہے قوت زینی جکا ہوں مگی جکا ان تو یہ جوان چھوکڑ ہوئی چھا کر دو ان جو تہاں مکا سوال کہو ماں تو ماں سوال کہا تو کر دے جنہ تہاں سوال کہو ان موڑے خیال کچھو امام علیہ السلام نے سی فرمایو قرآن پڑھیا لا حل کرا دل قرآن پڑھیو تھے جنہیں کمال کہتا قرآن نہ پڑھیو تھے بڑی وہاں جہاں پڑھیا لا سورہ حمد یاد تھے جہاں یاد جہاں سورہ حمد پڑھ یعنی شروع کر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین حضرت ماں مرتو بس کا رکھتے نہ ہوئے
حضرت جواب دینا ونج اتے بھی رہ ہے بھی رہ چاہے کہ بھی وری پر ہن بھی ہر پڑھو ایا کا نابود و ایا کا نستائی حضرت ہاتھ کھان جائیو نماز پڑھن دو ہا پڑھن دو پنجے وقت تہجد پڑھن دو چن بھدا کچھ حیا کر ان کی مانا چاہے ایا کا نابود و ایا کا نستائی تو جی بات کیوں تھا تو کھا مدد گھڑوں تھا رات بھی امام اللہ کا مدد گھڑی اج ور انکار کری تو نعرہ دری تے بخاری سے کاول بولتے نا نعرہ تے نعرہ حیدری یہ آسرے تے تو ہو ہنا ہے ماں نہ ہڑا ہے صلوات پڑھو محمد علی محمد تے صحیح قرآن کے سمجھن آسان نہ ہے سجے شام ہر آیا لیکن حقیقت میں قرآن ہنن ان کا نہ ورتو ہو جے کے وارث قرآن ہے بڑی بھی شاندار نعرہ بدھائے ہو نعرہ حیدری خبر آئے بیا ہوتا ہوں جہے مولی صاحب پور والا چھامڑے دل دل سنے تھا بودھو تو جو آئے نا ہمارے پور آپ کو اتنے ہوتا ہیں سلوات پڑھا محمد آل محمد ہاں ہمیں جوان تھی ہم مولا جا فضائل پڑھن جوانیا مجھے دوستو عزیزو اے روکا واقع بھی بدھائے ہنے تے سائیں جی دربار ادن ہن تما ماشاءاللہ ملنگ کھنا ہے تے سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ حیدری یا بابا درگاہن کے سبحان ملنگن جو کم اسٹوڈنٹ کون سنبھالی دا ٹیچر کون سنبھالی دا پروفیسر کون سنبھالی دا لیکچرار کون سنبھالی دا ڈاکٹر کون سنبھالی دا سبھی کم سان ہنن جی خدمت ملنگ کندا ہے یہ آئی ہے نا ہاں یہ ملنگ کندا یہ بہندا صفائی کندا دعا گھرندا اتوں کھائندا اتے دیندا ہاں ملنگ ہی ہے یہ درگاہ مجھے ملنگ نہ ہو جانا درگاہ ہو جائیں نا عرض کر تاں دی بارگاہ میں ہن ماں تاں دی خدمت میں بس تھوڑو عرض کرے مامون رشید پڑھے لکھل ماں عالم ہو کچھ اینا واقعہ تھیا امام رضا علیہ السلام دی بارگاہ ماں جو مامون منجی یعنی کی سمجھے پیو تو حضرت رضا جی ان گالیاں دے کرے ماں ہیٹھ ویو ہاں حضرت صاحب بلند تھی ہو عوام میں سائیں جو بڑو قدر و شان قد بلند تھی ہو کہیاں چھا کہ وزیر تو سے یہ نہ تھی دو ہانے تب ہاں چپ چاپ میں دعوت دیو سبنی ادیان جے بڑے بڑے اسکالر ہیں علماء کے یہ تو کونے تھی امام رضا علیہ السلام سبنی کم یعنی بازی کھٹے بنی توجہ ہے اے صاحب یہ وارث قرآن ہیں سائیں ماں تنے عرض کیا تھا وڈا وڈا علماء گڈ تھیا کھڑائی بتنا امام سر کے خبر ہی نہ دینے تے کہ ماں ہے کم کیا تھا جدے سب گڈ تھیا پانجو وزیر موکلی حضرت اللہ صحیح ہے تمام ادیان جا وڈا وڈا اسکالر علماء گڈ تھیا ہیں تو ہاں کوئی سوال کندا مناظرہ کندا دین کے بارے میں سو تو ہاں مہربانی کرے اچو امام علیہ السلام تیار تھیا نکتا ابو سلط ہر وئی ہر دی امام جو خادم روئے پہ امام جو چھو تھو روئی چھا تھی وہاں جی سائیں بگنا اطلاع جے عیسائی جو بڑے ماں وڈو پاپ جو کو وہ آئے ہوا یہودین جو بڑے ماں وڈو عالم آئے ہوا بیا سبھی جا وڈا وڈا عالم آئے ہیں تو ماں کے اطلاع ہی نہ ہے امام مسکرائے ہوچے انیا دکھے وہاں معرفت نہ ہے ماں تو جو امام آیا ہے نا جہاں سے امام ہے تو وہ میں اترو علم کو نہیں جو انجل کے مارے ہو جہاں تو جو ہے حیدری تو یہ خبر آئے بھی وہاں جیسے ہی خبر آئے کی کہا بس ہاں نے خبر آٹھنا ہے بس ہاں نے ماں بڑی
چاک چوبند تھی ہو تازو تھی ہو ذہن فریش تھی ہو طبیعت فریش تن بہار امام آیا اجی بیٹھا ویہارے امام علیہ السلام جو تو ماں پہ اگر گلائی دو ادیان جا جے کے بڑا بڑا عالم سلوات پڑھو محمد علی محمد تے عیسائی جو جو پوپ ہو او ودیو جیسے ماں سوال کرو سا ماں تمام کھان سوال کرو سا امام جو سوال کر کے سوال ہے کہ ماذا تقول فی مسیح فی المسیح مسیح کے بارے میں تو ہمیں جو چھال نظر ہوا مسیح سمجھا تھا مسیح عیسیٰ مسیح ماذا تقولون فی المسیح ماذا ترون فی المسیح مسیح کے بارے میں تو ہمیں چھال آیا مسیح کے بارے میں تو ہمیں چھا خیال آیا امام جو ایہو سوال کیوں تھی ایہو سوال کیوں تھی اگے انہی میں مباہلے میں ہارائے بیا ہوں بھری یہ سوال کے تھا نارہ لری مباہلے میں مجھے نانے کھاں مجھے دادے علی کھاں حسن حسین زہرہ کے مقابلے میں ہارائے بیا ہوں جسیو اج تھی جو تھا اج بھری سوال کریں تھو چلو مجھے سوال ہے چھا کر چھا تھا فرمایو مسیح کے بارے میں امام جو گال بت عیسیٰ علیہ السلام مسیح عیسیٰ مسیح اللہ جو پیغمبر رسول صاحب کتاب معصوم منی تو جہاں سے نبی رسول مسیح صاحب کتاب ہن جی ماں معصوم ہن جی ماں پاک لیکن کہا نہ سارے کا سلام ادھو دکھو سوال کر لیکن کہا نہ المسیح سارے کا سلام مسیح نماز چور اللہ خبرائی تنوی آؤں حیدری کہا نہ سارے کا سلام مسیح ادھو سائن چاہ تھا فرمائے ہوئے امام جو سب صفتوں ایو آلہ نبی معصوم رسول ماں پاک صاحب کتاب لیکن کان سارے کا سلام نماز چوری کر دو نمازی چوری کر دو مسیح مامون کی جو سائن ہی فرزند رسول چاہتا ہے جہاں فرمائے تو امام جو پوچھی ساتھ ہو جائے یہ جیتو سارے کا سلات سارے سمجھو نمازی چوری کر دو نمازی چوری کر دو کہ نہیں ہے کہیں تو سجو آمادہ تھی دو امام جو تم بتا ہویا سارے کا سلات ہے نا نماز چوری کر دو ہے نا دیسی جوان لگو عیسیٰ جیلی نماز کہنے پڑھی گیا عیسیٰ جیلی نماز پڑھی گیا اتنی کہنے پڑھی گیا امام مانگوں گے لٹھو کہ حیاء کر ہنن کے بھرائی تو ہے بھرائی تھے وری پچیس مامون چاہے بدھان نماز پڑھ دو چاہے عیسیٰ علیہ السلام جیلی نماز جیتری نماز کہنا پڑھیا امام جا جے کو نماز پڑھے انہی کے چاہے نماز آئے چاہے چاہے بندگی خدا چاہے جے کو بندگی کرے انہی کے چاہے پہنچائے چاہے انہی کے بندہ چاہے کو آئے چاہے بندہ ہوا خدا نہ ہے حیدری واہ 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 میں تم آڑو ہر پویاں جے گئے انہی گار کے منیو نہ ہے ایک دفعہ نعرہ ہے حیدری سلوات پڑھو محمد آل محمد کر جی امام علیہ السلام مامون کے جن چلین کے گھرائے تھے جے کو پان منی تو بندگی کرو بندگی کرنوارو اکتا غلام بندو کہتے ہیں خدا کہتے ہیں اللہ انہی جے دہنن یہ جزیو نہیں ہو مجھے نانے جو شکست منی اجوری پوپ آئے وہ امام نے چھو یہودی تو کلے مناظر موسیٰ کیا ماں کرو سلوہ پڑھ محمد آلے محمد ہاں نکالت پوپ جو کہو انہی جو حال خراب تھی
বুঝলেন বাকি রেহো মামুন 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 জহাল হনখান খারাপ থা যখন হোনি কইরো কমি নি লহো তে ইমাম কে কথা হুন জানে খটাই নজর আছে ও আগতে বধি নি দলিল দরাড মে হিন দিঠো হিন কে দে হো ইমাম মারিও আ ইহা মল হিন কে না ইহা মল মুখে মারে হো হুন কইরো কমি নি লহো মামুন امام یہودی کے ڈسی چھو گار بدھل سوال کہیں اجے سوال کر ہن یہودی بھی خبر آئی ہے خبر آئی ڈان سے کہاں سے تھا خبر آئی سلوا پڑھ محمد علی محمد تے کہاں جو امام تو کھٹیو تھو ونے واہ جی واہ اگتے آ پر لگے سو تو ہم بھی خبر آئے لا تارا اسا کا سوال ہے کہ سلوا پڑھ محمد علی محمد تے برادر عزیز امام جو یہودی تو وڈو عالم آئے تو ملو جن سانا سائیں جے دنیا میں یہودی علماء سب مجھے ہیٹھا ماں گرجا وڈی گرجا جو وڈو وڈو عالم استاد ماں سمے شاگرد مر پڑھدا ہیں امام جو بو بدھا تو ہتے تیسا کے چھو نہ تو بنی واہ واہ تو اس سال سن انکار چھو کہا حضرت محمد جو انکار چھو کہ تھے کیڑی گال ہے بدھن چاہیے تھا پنجے نو ہیں جو سے اساں منن لا تیار ہیں پر اساں مندا ہوں صاحب معجزہ تھے معجزہ ہو جائے تو منو امام تے عیسیٰ وٹ معجزہ کون ہو حضرت محمد وٹ معجزہ کون ہو ہیں جو سے معجزہ تو ماں چاو تھا تے بدھا نا معجزہ ان وٹ معجزہ ہویا یا نا کہ اساں انہی معجزہ کے مندا ہوں جو کو دسوں سمجھی تھا نا تم خیال تھا ان سلوا پر محمد علی محمد سبحان اللہ اور امروز سے سلوا پر محمد علی محمد سبحان اللہ ہیں جو سہی اسان جو کو اکھے دسدا ہے مرزا جے نبی جو جے رسول جو انہی جو مندا ہے دیکھ نہیں مندا ہے امام علیہ السلام چھو تو عیسیٰ علیہ السلام تو کھانا آگ میں بھی آگیا سے کھانا وقت ہے تو انہی جو آکھیں موجدہ لٹھو جو نا اوہ تو کون لٹھو جو نا اس آکھیں نہیں سو جو نا کتاب گواہی دیتا کتابن گواہی دینیا تو موسیٰ جی لٹسا چشمہ نکری پیا موسیٰ جی لٹسا درے ہم رستہ ٹھائی پیا موسیٰ جی لٹسا پھر ان کے شکست آئیا یہ معجزہ کتابن موجود امام جو کھول تو رہے فلانا باب کھول ماں پڑھا تو اتے عیسیٰ جو معجزہ بھی آئے محمد جو معجزہ بھی لکھے پیا کھول فلانا باب تو رہے جو کھول دیں امام جو پڑھ پڑھن شروع کی بے حیاء پڑھو تھا ماں ان کے بدھائی ہونے تھا اتے فار کلی تاکہ جو نالوہ جے محمد جو کیا تے لکھے پیا تو محمد موسیٰ جو سردار اے دری سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہن بدھا تو حق تے چپ کرے عیسیٰ جو موجزو دساں محمد جو موجزو دساں جتھے جتھے موسیٰ جو موجزا اتھے لکھے پیا فار کلیتا یعنی محمد موسیٰ جو سردار عیسیٰ جو سردار اج تو من محمد کلمہ پڑھ جے نہ ہن دربار ماں نکرن دے تو ختم تھی دے پورا کسابا لا حیات الکساب وہ امام جاڑو ایڈی غلط کار تو کریں ہون جسے کلمہ نہ پڑھ دو امام جب وہ زندگی ٹریڈی تھی مری بھی دے آئیں جہنم میں بھی دے بے جو سے ہمیں بے عالم ہوتے ماں مجھے بس بس بس
dia mitena dikai patko lahi pe patko lahi nara hai dari ma mun je patko tho naro ne tha hano nara hai dari sathai bhala jhuto tha pe salwar padho mamad ale mamad te ایک یہودی امام مولا علی علیہ السلام وٹ آیا حضرت امیر المومنین مدینے کا باہر یہ بیٹھا ہا واری جو ٹبو ہوتے یہودی آئے مولا جی بے حوال خوش بچ با اخلاق مولا جی لو کو با اخلاق تھیں دکھو یہ آئین روایت میں آ پڑھی دی سو بھلی جنہیں یہ ستر ہا چالی نا روایت مانو پڑھنے کون تھا اساں ذکر کھا تاج مولوی بھی ذکر کھا یاد تھا کہ صلوات پڑھ محمد علی محمد تے ہاں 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 تے ذکر پڑھیو ماں یاد کیو وری وئی مورے میں پڑھیں صلوات پڑھ محمد علی محمد تے کتاب پڑھو میں کون تھا شیعہ قوم دے نوجوان کتاب نہ جواب نظر والا پڑھو کم صحیح تمام گھنو ہے کیڑی مل ٹائم ہی نہ تھو ملے باقی فلم رسنا ٹائم ہے تو ڈرامو ٹرے کلاک رسنا سی نہ دن بلا والا ٹائم نہ ہے سب کا ودی ایک ٹائم یہ ہے نا تم اپنا انصاف کرو یا حسین صلوات پڑھو محمد علی محمد اللہ اکبر نارا اگنا تھی جو کوئی دعوت آسن بھی دو اپے کر دین دو ایکو نے صلوات پڑھو محمد علی محمد تے مہاراج وے بیٹھو مہاراج خیر ہے جی خیر ہے پر ماں آیا مسلمان تھی ماں سے مسلمان تھی ماں کل کلمہ پڑھائیں بیعت کر یہ نہ تھیں ماں بھی یہودی ہے حاضر دی تھی نا سب پر محمد علی محمد تھے ماں جب چھا کہیں ماں مسلمان تھیا تاں جہاں تے بیعت کیا ماں جب کہہ رہا موجز ہوئی تھے پٹ میدان پریاں لہن پندرہن دیہن بھی کھنتے کھجی بجی اکے دی جہاں موجز ہوئی ہوا انہی کھجی کے صد کہو یا ہے دی اچھے تو جو ہے خبر آئے گا حیدری انہیں کھجی کے صدقہ ہے دے اچھے امام چو ماں نا تو بھائیں کھجی جب حسان بھی میں جمیس ان علی ابن ابی طالب سلم علیکہ بھائیں حسان بھی جیس علی تو کہ سلام دے ہوا این چیو دست ہے دے حلیا تیر موجی زبان تے ہی دی تجھے بھائیں بھائیں یہودی زدی نہ تھی اتھیو آستے آستے بیو کھجی جے بھرسا بیٹھو جانے علی علی ٹارے چھجو مکھے ہٹارو وہ بہر ہیں بھی چھو یا نخل ان علی ابن ابی طالب سلم علیکہ وقالا علی تو بس سلام دینا چاہیے تو سہلے علی انہیں جو چاہیے تو سہلے کھجی کا معمولی ہونا نہ ہے ہنجو پانوں تمام ہیٹ ہوں گیوں ہیں قدیم خنجی یہ جو حدیث عربی میں آئے یخشش الارض زمین دھماکہ بھی کرے تھی دانے دھماکہ تب ہم بلا آنے کے بڑھ کے حلائے دکھا رہے خبر بیٹی ہوئے تجربہ ہوتے تھی ہوئے کون حلائے سکتا ہو کچھ نہ کرے سکتا ہو تو وہاں جا روح پڑھ کے کہن کھٹی میں بیچھر اوہے بھی نہ کرے سکتا ہے کم دائج علی یا علی جی اولاد کم دیگو میں بہتا حیدری خجی حلی پیا و یخدل شعرز زمین دھماکا پی دے یہودی بھگو ایڈو ٹوڑا مطا زمین میں کری ہو یعنی زمین میں اندر حلی ہو جان آئے بھولا جو کھائی رہا چیزے سر بھی ہو خجی اچھی بھی رہی مرا جو ہاں بھلا
بیعت کر اسلم مسلمان تھی نہ نہ ماں نہ تھی تو مسلمان انیا نہ کہ پوچھا کہ انہی کا حکم دے وری شادی جائے تے ونی انہی کا حکم دے شادی جائے تے ونی او جوانو یہ شے نوٹ کرو کہ جے راہ پر میں طاقت نہ ہے بھلی جو کو چوے چمدو ہوتے ہیڑو ہو ہن شان وارو شان آہے کائنات میں ان جو ہر شے جو ایک چار میں نارے حیدری نہ جاگی ایڑو نارو ہن جو کو مولا جو شان آ مولا امیر ممی خوش تھے گجی نارو ہن نارے حیدری مولا جو ہن تو موٹ بے امام چہر جا ایو نہ کھ ایر جا مکان الا مکان ایک ون پنج جائے تھے کھجی موٹی بے ونی بیٹھی امام جہاں نے بلا مسلمان تھی جنا نہ تھی تس یہودی زدی نہ ہے اج تو ہن جی تاریخ میں یہودی زدی ہے یہودی کا اترا زدی ہن دریا نیل ٹپیا رستہ ٹھیا ہن پاسے قرآن جائے تھا خدا جے تھو ہانے تمہاں جی شہر میں داخل تھیو اے مصر تمہاں جو ہے یہ تمہاں جو شہر ہے ہاں شہر والا بھی کچھ تلواروں کھانے بیٹھا کچھ نہ کچھ کہیوں جو دے اچن تھا تلواروں اٹھو رہی رہا موسیٰ جو تو حلو خدا جو حکمہ ادخلو مصر مصر میں داخل جب جو نہ ناسا نہ ہلتا سی جنگ سے بھی مارجی ملا سی جب کون مارجی ملا خدا جو وائد ہوا یہ شہر کہاں جا جو نبی دا سی از حبان تو رب کا فقاتلہ قرآن جی آتا بن تو ہی تو جا رب بڑھا اسانہ ہلتا سی یہ زندہ ہے نا جب نبی پاک 23 سال تبلیغ کی 23 سال وہ سب پھری یار یہ تھی رہا اے بابا یار ہے اساں گھٹ جا چم اے موسیٰ جی سجی قوم اے دے موجزے کھمپو زندگی موسیٰ بچائی وہ بھی انکار کر ابھی ہی رہا آئے نا ایک ہی تھا اچراس کے شیعہ سہین نبی پاک وفد کی سب ہے یہ کہ سہین پھری رہا شیعہ چمدہ سب میرا یار پھری رہا یار ان کے پہنے جنازہ میں دعانا نا لکھوا شبلی نومانی جیتو افسوسا جگہ پان کے چمدہا بھلی تو ہاں پڑھی دی سون شبلی نومان جو کتاب الفارو سیرت فارو انہیں میں لکھ لپیا جو اپنے کو اتنا بڑا دوست کہلاتے تھے وہ بھی جنازے سے غائب رہے ہم کیا سانے گا آگ گئے بس جڑی تھا وجہ چڑو جو تھا جگنے سائیں جن میں طاقت آئے تو بیان کہو تو جو آئے رہا سائیں چھا کہو اوہو تو کھچاؤں کھندہ کو کھچاؤں کھے پر فتح کہوں جتھے اسو بھگا ونن نبی بیٹھوا یار بھگا ونن انہیں جا یار قدر چیپا خطار چیپا خیداری اے یار سبحان اللہ اور ایسا نے مشہور ہو جائے گی بنا یار نبی دے یہاں آنگا وہ آسے گا ماں جان تو ہر سانگے مشہور ہو لے تو بھائی جی جان چھدا سلوات پڑا محمد آل محمد تے مولا جو وقت تو ماں چھا گیا ہے ہتے آئی ہتے موٹی بھئی ہانے تو جو مطلب چاہے تینا ہانے آنکھ انہی کھجی کے جاؤ ذرا ذرا تھی ختم تھی ہوئی یعنی یہاں بھنے بھنے نہ رہے نہ ڈاری نہ پن مولا جب وہ مسلمان تھی نہیں جہاں مسلمان پانے زد ختم مولا جب بھنے اتے بھی ہی بھرسان بھرس آگے جو مولا چلیس تعالی ابن ابی طالب تو کہ سلام چیتھو این چیتھو بھندہ شر پکھڑ جی بھنے سبحان اللہ اے دیو بی ہی چے علی چے وا تا ذرا ذرا تھی
پرزہ پرزہ تھی ونج خدا گواہ روایت ہے اس بات الحداد مرتبر کتاب انہی میں لکھتا سے جنہیں ہن چاہیو تعلی فرمایا ذرا ذرا تھی ونج کچھ نہ رہا کہ تو یہ پن داریوں یہ تو اڈامیوں ذرا ذرا تھیو جو تھوڑی دیر بن منٹن کھا پو نگے پتھ تے وان ہوئی ہی کون مجھے دوستا ہائی داری وان ہوئی ہی کون مجھے دوستا عزیزو موٹی ہے مولا جو ہانے تینا سی انیا نا مولا جو وہ ماں تلوار کھنا کپیاں گاٹو چیز گاٹو نا کپ بک ہکلو آنکھیں تی چھاکھیں چیز ہانے یہ کہو انہی کے چو تو بھری بھنا تھی ہن جو سائیں انہی کے چو بھنا مولا جو نس سائیں کتے تاری کو پڑھنا چیز کاش ہے کانے خبر نہیں تھی ہوئی کا تھی ہتے ہوئی یا نہ ہوئی انہی کے چاہے وہ بابا امام توجہ ہے انہی کے چاہے وہ رہبر یہ کائنات جا مالک امام سے وہی ہوتے بھی ہی چاہیے کہ رب نہیں کان چاہے کہ پیرو کھائیں ہوئی جاتے پیرو پانجو کھائیں ہوئی جو ہوتے تو جو پیرو کھٹے ہوتے بھی آئیں چاہیے سادہ لفظ آئیں پوچھے فائشتہ میں جمع تھی وئی گڑ تھی وئی امام جی شیعن دی جماعت ہے شیعہ جماعت سمجھتا ہے نا تمہا شیعہ ہی ہو نا یہ شیعہ تھا سب ہی سنیے رہتے سب آپ پڑھو محمد آل محمد دے پہتے ماں پچھا دو کاتو یہ لوڈو جائے جن شیعہ نا ہی سب آپ پڑھو محمد آل محمد دے ہوای لگی بھی تیرے چھتے سب آپ پڑھو محمد آل محمد دے سٹھی گفتگو نہ تھا لطیف گل نہ تھا ان کے منع کرائے پانچ نماز کے ذریعے امام علیہ السلام تھے مجھے گھر نہ منگا ماں نماز تو موکلیا مجھے خیال کر سکے بول شاید ماں نماز تو موکلیا پر مجھے گھر
مجدہ کون تیسی کلمہ دی گل دا مہندا حضرت رسول کہاں دی گل دا مہندا امام مسکرایا کہ تو کوفیاں کہا کہ تو مجھے گل منیا نارا Oh,
ਕਿੰਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਆ زندگی کے دسو لوگوں نہ لو نا امام بہن کے لیے شام جو امام سمت چھا دیو خود مدعا ان شمر چاہے تو یعنی پھیلنے لگا سی امام جو دستر چھکی ہی تھا کٹی گا تو امام گھنی عمر جو اسان اسان شیا سمجھن دا امام کو 40 50 سال 60 سال امام بعد میں انسان ینگ جوان 22 سال عمر ا بھلی تاریخ پڑھی دس جوانی پہنچی جائے تے او جوانو انی غریب جوان کھڑے تک 22 سال ماں تاں کے عرض کر تو سائیں جترا بیٹھا ہوں بلوچ بھی ہندو غیر بلوچ بغیر ان گناہ جی بغیر ان قصور جی او ظالم تہاں جی چین سالن دی بھین کے جماعت ہن امام غشمی ہو شمر چیت ہو ماں در چھکیا چھو تو دیکھو بیڑ ہو کھلے نہ پہ تنہیں درن کے بیڑ ہو لینا ہٹار وہ کھلے نہ پہ جد دی ماں ہی در چھکیا تو ہاں اج بھی تجربہ کر دیسو نندرے بال کے جگہ نے چون دیا ہے لوڑ دینا پیر متھے کر دو وہ پیر متھے کر دو چیت ہو جنہیں ماں چھکڑ شروع کیا سکینہ پیر متھے گیا درود و سلام بی بی سکینہ ماں ایک عرض کہیں تھا ماں کے روئندہ کہو ڈاڑھے امام علیہ السلام کے ابو بصیر یہ مجلس میں تو رونے نا میں اب تے رومال کے سائیں بصیر امام تے انہیں روئی دو کہ جنہیں روئی مجھے ڈاڑھے کے رن کرے روئی دو سن کرے روئی دو کہ روح حسینہ واہ غریبا جو تو مجھے بی بی یہ صدقیا واہ خواہ واہ غریبا مجھے غریب بھا اور مجھے پیسا بھا درود و سلام غریب بنتے اللہ دارو جتھے جتھے بچھائے ہو جدو جدہ ہے نا ماں چھکیو چھک دنوں پیر ہتھے بی چھک دنوں مجھے پیر ہتھے جی ماں جنہیں در چھکنے لاتھا بی بی با پھول زمین کا مجھے وہی ہمی کنم تے ہتھ رکھی جائی واہ اب ماں یا اب او جا جا اب دور نہیں امو غریب یا خدا تمہاں کی جزائے خیر دے لیکن سجاد ہوش میں آیا سکینہ بیج لے ادا طبیعت کیا صحیح کتنے بھی میں چمدہ کروں روایت نہ ہے تو ہر جی گھر واری پانی کھنی آئے خدا گواہ حسین جی شہادت کھاں پہ پانی بسری ہویا کھنی او نہ دعا ہر جی زا گھر واری ہوئی کھاں کر بلا میں خبر نہ ہے راوی جو خبر نہ ہے پیاس وائی کھانے سلام اللہ حسین اللہ اللہ دل حسین تمہیں خبر اماں پڑھوا تجھے رہے نا خیم آخری سجاد امام جو رہے ہیں بیدی صد کرے چاہے سجاد ہانے ذرا تھوڑا آنکھ کھولیو حرکت الخیام خیمہ پھڑی جائے یہ آخری خیمہ اسا زہرہ جو دھیو آئیں اسا رسول جو دھیو اتنے سڑی مروں یا باہر نکروں امام جنہا تو خرجنا ہے بیدہ یہ سہرہ میں بھجی ونجو نکری ونجو جاندہ بی بی کا دے بھجی ونجو کا
اور جی وزادار ہو یا منظر امام سجاد لکھو انہی لا چل پیا یا اللہ اتنی لندر اتنی امی کاش ماں نہ دنے ہم اے کربلا میرا منظر نہ دساہا شام منظر نہ دساہا ہمیں جدو ماں ڈٹھو یہ جو بھاہ لگی ہے بی بیوں بھگیوں ماں ڈھک منڈھری نہیں کرا بی بی آجین نے جولے میں بھاہ لگی نے بھگیا کانے بے پاسے نہ مقتل نے سب دکھرے وہ اکبر آر وہ اکبر جولے میں بھاہ لگا ہے جے ماں بی بی کے وقت جنے لا
واسطے آئی سائیں تے روایت میں ہے پنج دفعہ بھی یا ابا یا ابا یا ابا او مجھے بابا او مجھے بابا ان سکینہ ماں سکینہ ہاں خدا گواہ ہن جے ماں پان چھو حسین دے ہتھ وچ تھا الیا الیا مجھے دی ہے دیا سکینہ بھاکور پاتائی ایڑو بھاکور پاتائی روایت پڑھا تو میرا دوست یہ بھاکور پاتے سینے سے لگائی سکینہ بابا مجھے دور لائے گا دیکھ بابا جاکہ عید تے پرائی لائے گا بابا چادر زینب جی لائے گا حضر دارو مجھے مولا جی رون مولا جوان بٹھائے نبھی چین سالن جی دیا حسین سینے سا لگائے گا کہ جو بی بی چین تھی ہمیں چین تھی ہمیں پرے حقی رس شمر ایک ٹولے سپاہ سا آئے گا حسین جی لاش تھی ان کے جین بی بی کے پرے کے نبھی نگر کے پرے کے او قسم کھن جے تو سی روایت عمل صاحب خدا کا ماں دکھا لے تیار ہے کہ جے تھوں تو ان سے پہن زور لگائے ہوا لیکن حسین جے ہاتھ کھلیا آنا یہ رو مہگر باتری ہاتھ کھلن دیتا چھکیا ہوں سکیا ہوں سکینا جدا نہ تھی جے ہوں ہے تو جدا نہ تھی تھے اسان چھا کن جب اس ساتھ ہن چاہبو کھانو ہن چاہبو کھانو اللہ زادارم سکینا کے چاہبو کھنے گر شروع دیا حسین جو آواز ہے سکینہ مجھ کھینے مجھ پیڑے وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَىٰ قَوْمِ ظَالِمِينَ سَيَعْلَمُونَ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّمُنْ قَلْبِ يَنْقَلِبُونَ ماتم کندو ماتم پھر ماتم ہے حسین